السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ شاعر محترم جناب قاری صدیق احمد صاحب بادوی رحمہ اللہ کی لیلۃ القدر پر لکھی ہوئی ایک بہترین نظم توفیق ملزار کی آواز میں سماعت فرمائیں۔ مزید بہترین اشعار کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل توفیق احمد کو سبسکرائب کریں۔ مبارک ہو مسلمانوں، مبارک رات آئی ہے، مبارک ہو مسلمانوں، مبارک رات آئی ہے، خدا کی رحمتوں اور برکتوں کو ساتھ لائی ہے، خدا کی رحمتوں اور برکتوں کو ساتھ لائی ہے، فضائل اس مبارک رات کے تم کو سناتا ہوں، فضائل اس مبارک رات کے تم کو سناتا ہوں، خدا پاک کا ارشاد میں تم کو سناتا ہوں، خدا پاک کا ارشاد میں تم کو سناتا ہوں، ہزاروں رات سے افضل یہ بے شک رات ہوتی ہے، ہزاروں رات سے افضل یہ بے شک رات ہوتی ہے، فرشتے کے اترنے کا سبب یہ رات ہوتی ہے، فرشتے کے اترنے کا سبب یہ رات ہوتی ہے، خدا پاک کا اس رات میں اعلان ہوتا ہے، خدا فرمان ہوتا ہے، جو چاہو مانگ لو اس رات میں فرمان ہوتا ہے، طلب روزی جو کرتا ہے اسے وہ رزق دیتا ہے، طلب روزی جو کرتا ہے اسے وہ رزق دیتا ہے، جو چاہے مغفرت اپنی وہ اس کو بخش دیتا ہے، جو چاہے مغفرت اپنی وہ اس کو بخش دیتا ہے، کوئی گر مبتلا ہو مرض میں صحت کا طالب ہو، کوئی گر مبتلا ہو مرض میں صحت کا طالب ہو، کسی پر بار ہو گر قرض کا راحت کا طالب ہو، کسی پر بار ہو گر قرض کا راحت کا طالب ہو، کوئی چاہے اگر اس کو عطا اولاد صالح ہو، کوئی چاہے اگر اس کو عطا اولاد صالح ہو، بدلنا چاہتا ہے گر کوئی تقدیر طالح کو، بدلنا چاہتا ہے گر کوئی تقدیر طالح کو، یہ سب آئے سب آئے کھلا ان کے لیے در بار عالی ہے، یہ سب آئے کھلا ان کے لیے در بار عالی ہے، مرادیں ہوں گی سب پوری یہی ارشاد عالی ہے، مرادیں ہوں گی سب
रब बहुत नाद बख्श दे या रब। उठा अब सर को ऐ ताकिब तू क्यों मगमूम होता है। उठा अब सर को ऐ ताकिब तू क्यों मगमूम होता है। उठा अब सर को ऐ ताकिब तू क्यों मगमूम होता है। कहीं दर السلام عليكم ورحمة الله وبركاته।